तो अजीज़ों, आज का कलाम खुदा एक बार फिर से बहुत ही बाबरकत, बहुत ही लाजवाब, बहुत ही उत्तम, ज़बरदस्त, फ्रूटफुल, ब्लेसफुल, फलदार, बाबरकत कलाम हमेशा की तरह जो खुदावंद हमें देता है अज़्र बाइबल और खुदा रूहुल कुदस के वसीला से, बहुत सारी बहन भाइयों की दुआओं के वसीला से। और आज का ये कलाम खुदा का टॉपिक वही है, यानी सब्बत पार्ट 2, खुदावंद खुदा का सब्बत, जिसका हिस्सा दोइम है, दूसरा हिस्सा सबत का। और आज का ये कलाम खुदा मैं ईमान रखता हूँ हमारे लिए बाइस बरकत होगा, हमारे लिए ढेरों नेमतें का, बरकतों का, फजीलतों का, रहमतों का बाइस होगा। तो अजीज़ों, एक बार फिर से आज के कलाम खुदा को शुरू करने से पहले हमेशा की तरह हम अपनी मरकज़ी आयत देखेंगे। और आयत मुक़द्दसा वही पुराने पिछले प्रीवियस कलाम खुदा की आयत मुक़द्दसा होगी, जो कि खरूज की किताब, मुक़द्दस मूसा की मुआरफत लिखी गई यीशु मसीह की पाक शरीयत की किताब, पाक कलाम की किताब, उसकी दूसरी किताब खरूज की किताब, द बुक ऑफ एक्सोडस चैप्टर 20 एंड वर्स 8। एक बार फिर से खरूज की किताब, उसका 20वां बाब और उसकी 8वीं आयत, इन 9 लफ्ज़ों को पढ़ेंगे, एक जुमले को पढ़ेंगे। यही हमारी आयत मुक़द्दसा है, जहाँ पर कुछ यूं मरकूम है। सुनिएगा इस इस्तबाक को गौर से। याद करके तू सब्बत का दिन पाक मानना। एक बार फिर से मैं रिपीट कर दूं, याद करके तू सब्बत का दिन पाक मानना। हालेलुया। तो अजीज़ों, आपने सुना कि याद करके तू सब्बत का दिन पाक मानना। अब मैं आपसे कह देता हूँ कि पिछले कलाम खुदा में हमने गहराई से ज़ोर देकर इस बात को सीखा जाना कि याद करके हमने सब्बत के दिन को पाक मानना है। आखिर इसी 10 हुक्मों में इसी हुक्म के ऊपर इतनी ज़्यादा ज़ोर क्यों दिया गया? इन्हीं 10 हुक्मों में वाहिद इस हुक्म के ऊपर इतना ज़ोर क्यों दिया गया? याद करके वार्निंग अलर्ट हमें क्यों जारी किया गया? क्यों हमें इतनी ज़्यादा सख्त वार्निंग दी गई कि तूने सब्बत के दिन को पाक मानना है? पिछले आधे घंटे में हमने गहरे भेदों को जाना, और आज भी हम आधे घंटे में बहुत सारे गहरे भेदों को जानेंगे और जानते जाएंगे कि सबत लफ्ज़ का मतलब क्या है। मैं थोड़ा सा रिवाइंड करवा दूं। जैसे हमने इब्रानी ज़ुबान के कुछ लफ्ज़ों को जाना, उसके बाद सबत लफ्ज़ को इब्रानी ज़ुबान शबैत में जाना, जिसका मतलब है खुदा का कलाम खुदा के घर में सुनना। उसके बाद हमने देखा कि ये किसी यहूदी, किसी इसराइली, किसी मसीहानिक कॉन्ग्रीगेशन ऑफ ज्यूज़, किसी मुस्लिम, किसी हिंदू, किसी ईसाई या किसी मसीह के ऊपर ये कलाम लागू नहीं होता, बल्कि बनी नो आदम की नस्ल से जितने लोग पैदा हुए हैं, ये सब पर ये कलाम लागू होता है। क्योंकि तहरीरी तौर पर हमें ये नज़र आता है मूसा की मार्फत लिखी गई खरूज की किताब में, लेकिन उससे पहले भी आप देखते हैं, ये तो 20वां बाब है, 16वें बाब में भी आप देखेंगे, वहाँ पर भी सबत का जिक्र है। बट पैदाइश पहले बाब के अंदर ही जब आप देखेंगे, जहाँ पर खुदा ने 7वां दिन, 6 दिन में सब कुछ बनाया और 7वें दिन को सबत कहा, तो यहाँ पर जब आप देखते हैं तो खुदा का कलाम शुरू से ही हमें सबत की तालीम देता है। फिर उसके बाद हमने देखा कि फॉर एग्ज़ाम्पल सबत इसलिए बनाया गया क्योंकि बाप आदम को उसमें दाखिल करना था और बताना था कि कायनात के जितने लोग हैं वो खुदा की इबादत करें। आदम का मतलब है लोग, आदम का मतलब है जितने सांस लेने वाले हैं, वो सब क्या करें? खुदावंद की इबादत करें, क्योंकि छठे दिन के बाद 7वां दिन आदम के साथ जोड़ा बनाया गया। तो अजीज़ों, अब आगे बढ़ते हैं इस पूरे चौथे हुक्म को मैं आपके सामने पढ़ता हूँ, और फिर इसमें से एक और लफ्ज़ मैं आपके सामने एक जुमला रखूँगा जो आपके लिए बड़ा फ़ायदेमंद होगा। अपने गौर से सुनना है इस चौथे हुक्म को, जो खुदा के 10 हुक्मों में से चौथा हुक्म ही हमारे लिए बड़ा बाइस बरकत होगा। आपने पिक करना है इस चीज़ को। और ये सवाल भी है हमारी सिस्टर आसिया का, और मैं बड़ा शुक्रगुजार हूँ जो इस कलाम खुदा को सुनते हैं। पंजाब में ओकाड़ा के अंदर, गुजरांवाला के अंदर, खैल मूसा, तलवंडी मूसा खां, और भी बहुत सारे चक नंबर और बहुत सारे गाँव में, देहातों में, शहरों में ये कलाम खुदा को सुना जाता है। बाहर मुल्क में सुना जाता है। आप सबों की बड़ी शुक्रगुजारी है। तो सुनिएगा सवाल था क्या सिस्टर का, बहुत ही लाजवाब, बहुत बाबरकत। तो अजीज़ों, मैं आपके सामने ये चौथा पूरा हुक्म पढ़े देता हूँ जो सबत का है। खरूज की किताब, उसका 20वां बाब और उसकी 8वीं आयत तक हम पढ़ेंगे, 11वीं आयत तक लिखा है, याद करके तू सबत का दिन पाक मानना, 6 दिन तक तू मेहनत करके अपना सारा काम काज करना, लेकिन 7वां दिन खुदावन तेरे खुदा का सबत है, उसमें ना तो तू कोई काम
کرے نہ تیرا بیٹا، نہ تیری بیٹی، نہ تیرا غلام، نہ تیری لونڈی، اور نہ تیرا چوپاہا، نہ کوئی مسافر جو تیرے ہاں پھاٹکوں کے اندر ہو، کیونکہ خداوند نے 6 دن میں آسمان اور زمین اور سمندر اور جو کچھ ان میں ہے ان سب کو بنایا، اور 7ویں دن آرام کیا۔ اس لیے خداوند نے سبت کے دن کو برکت دی اور اسے مقدس ٹھہرایا۔ عزیزو سنیے گا اس کلام خدا کو۔ یہاں پر 2 کویسچن اٹھتے ہیں جو سسٹر آسیہ نے کیے، آپ لوگوں میں سے بہت سے بہن بھائیوں نے یہ سوال کیے۔ تو 2 سوال اٹھتے ہیں بڑے ہی نایاب۔ نمبر 1 لکھا ہے خدا نے آرام کیا، 7 دن میں اس نے سب کچھ بنایا، اور پھر 7ویں دن کیا کیا؟ خدا نے آرام کیا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بھئی خدا نے آرام کیوں کیا؟ کیا خدا تھک گیا تھا؟ کیا خدا تھک گیا تھا؟ حالانکہ ہم زبور گاتے ہیں کہ ہم تو ایسے خدا کو مانتے ہیں جو اونگتا نہیں، اور ہم تو ایسے خدا کو مانتے ہیں جو سوتا نہیں، ہم تو ایسے خدا کو مانتے ہیں جو تھکتا نہیں، اور ہم زبور گاتے ہیں تیرا راکھا نہ کدی انگلاوے، تیرے رب نو کدی نیندر نہ آوے۔ تو ہم تو ایسے خدا کو مانتے ہیں جو نہ تھکتا ہے، نہ اونگتا ہے، نہ سوتا ہے، کیونکہ خدا روح ہے۔ تو پھر یہ کیسے خدا نے کہہ دیا کہ اس نے آرام کیا؟ کیا تھک گئے تھے وہ؟ اور دوسری بات میں آپ سے کہہ دیتا ہوں، دوسری بات یہ ہے کہ یسوع مسیح نئے عہد نامے میں کہتے ہیں کہ میں آج تک کام کرتا ہوں اور میرا باپ بھی آج تک کام کرتا ہے۔ اور مزے دی گال دے اندر سائے کہ بابرکت گال ہے وے کہ یسوع مسیح جدو اتھوں چلا گیا اتنے آسمان تے، زمین تے تو کام کردا رہا، قبر دے بعد 40 دن بھی پھر اتنے کام کردا رہا۔ ادو بعد جدو تسی انہوں ویندے ہو اتنے آسمان تے چلا گیا، تو آسمان پر بھی جا کے وہ کام کر رہا ہے۔ کہتا نہیں ہے تمہارا دل نہ گھبرائے، تم مجھ پر ایمان رکھتے ہو، تم باپ پر ایمان رکھتے ہو، مجھ پر بھی رکھو، تمہارا دل نہ گھبرائے۔ میرے باپ کے گھر میں بہت سے مکان ہیں، میں جاتا ہوں تمہارے لیے تاکہ جگہ تیار کروں۔ اب وہ الگ بات ہے جہاں پہ لکھا ہے میرے باپ کے گھر میں بہت سے مکان ہیں، وہاں پر انگلش کنگ جیمز ورژن میں لکھا ہے میرے باپ کے گھر میں بہت سے مینشنز ہیں، کاسل ہیں، یعنی میرے باپ کے گھر میں بہت سے محل ہیں، مکان نہیں محل ہیں۔ تو آپ کو وہ زبور یاد آیا؟ محلوں دے سارے ویکھو دھیان کرو خوشی نال، محلوں دے سارے ویکھو دھیان کرو خوشی نال۔ یعنی یسوع مسیح خود خداوند خدا ہیں، اور وہ جب زمین پہ آئے وہ تب بھی بتا رہے ہیں ہم کام ہی کرتے رہیں بھائی، ادھر بھی کام کرتے رہیں۔ تو پھر یہاں پر بات کیوں آ جاتی ہے کہ خدا نے آرام کیا؟ اب جب عزیزو آپ دیکھتے ہیں کہ لکھا ہے کہ خدا نے آرام کیا، اب آرام کیا، بالکل ہمارے سامنے یہ آ گیا کہ خدا نے کیا کیا جی؟ آرام کیا۔ اور ہم نے اس سوال کو ڈھونڈنا ہے، ہم نے اس بات کو دیکھنا ہے کہ خدا نے آرام کیوں کیا؟ کیا تھک گیا؟ اب یاد رکھیے گا پوری بائبل مقدس، کئی لوگ کہتے ہیں کہ مکاشفہ کی کتاب بہت مشکل ہے کیونکہ اس میں مفروضے لکھے ہوئے ہیں، اس میں تماثیل لکھی ہوئی ہیں، ان میں جو ہے سمبولیکل بات کی گئی ہے، ان میں علاماتی باتیں کی گئی ہیں۔ بٹ میں آپ کو ایک مزے کی بات بتاتا ہوں، بابرکت بات بتاتا ہوں۔ خدا نے استعاروں میں بات کی ہے، خدا نے پیدائش سے لے کے مکاشفہ تک، پیدائش سے لے کے مکاشفہ تک کئی جگہوں پر ہر کتاب کے اندر استعاروں میں بات کی ہے، ہر جگہ کے اندر اشاروں میں بات کی ہے، ہر جگہ کے اندر تمثیلوں میں بات کی ہے، ہر جگہ کے اندر ایسے ایسے گھما پھرا کے تمثیل دے کے مثال دے کر سمجھانے کی کوشش کی ہے۔ اب مثال کے طور پہ آپ پیدائش پہلا باب پڑھتے ہیں، پیدائش پہلے باب میں آپ دیکھتے ہیں دوسرے دن خدا نے زمین کی فضا کو آسمان کی فضا سے جدا کیا۔ اب فضا کسے کہتے ہیں؟ دانیل کی کتاب اور مکاشفہ کی کتاب آپ پڑھتے ہیں تو فضا کسے کہتے ہیں؟ فضا تو لوگوں کو کہتے ہیں، تمثیلاً خدا نے بتایا یہ تو لوگ ہیں۔ آسمان کی فضا یعنی آسمان کے لوگ، زمین کی فضا یعنی زمین کے لوگ۔ تو خدا نے آسمان کے لوگوں اور زمین کے لوگوں میں دونوں فرق رکھا ہے۔ آپ کو پتہ ہے یہ وقت کب کا ہے؟ یہ وقت اس وقت کا ہے کہ جب زندہ خدا نے آخرت میں آنا ہے پچھلا نرسنگا پھونک کر، جب زندہ خدا نے آخرت میں آنا ہے پچھلا نرسنگا پھونک کر، اور تب خدا کے لوگ آسمان پر اٹھائے جائیں گے اور باقی جو شیاطین ہیں وہ زمین پر رہیں گے۔
خدا کے لوگ آسمان پر اٹھائے جائیں گے اور شیاطین لوگ جو ہیں وہ زمین پر رہیں گے. تو یہ تو خدا نے کیوں، آپ دیکھتے نہیں یسعیاہ 44 باب میں لکھا ہے کہ ہمارا خدا انجام ہی سے شروع ہی سے انجام کی خبر دیتا ہے، یعنی پہلے سے ہی آخر کی خبر دے دیتا ہے. تو عزیزو یہ ایک بڑی بات ہے زندہ خدا کی کہ اس نے جو آخرت میں کرنا ہے وہ پیدائش پہلے باب کی پہلی چند آیاتوں میں بتا دیا. اور کیا بتایا کہ میں آسمان کی فضا کو زمین کی فضا سے، یعنی آسمانی انسانوں کو زمینی انسانوں سے جدا کروں گا. اب یہ رہی مفروضوں میں بات، یہ رہی تمثیلوں میں بات. تو اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں پھر آ جاتے ہیں ہم اسی سوال پہ کہ خدا کہتا ہے کہ میں نے آرام کیا. اب میں آپ سے ایک اور بات کہتا ہوں. خدا کہتا ہے کہ یسوع مسیح جو ہے وہ ازلی برہ ہے. کیا ہے؟ برہ ہے. تو میرا ایک سوال ہے کہ یسوع مسیح لیلا ہے یا بکرا ہے یا بکرے کا بچہ ہے؟ پھر یسوع مسیح کو یہ بھی کہا جاتا ہے، آپ دیکھتے ہیں ان کے لیے پروفیسی ہے پیدائش 49 باب میں، اور سیکنڈ ان کے لیے پروفیسی ہے مکاشفہ 5 باب اس کی 5ویں آیت میں کہ یسوع مسیح جو ہے وہ یہودا کا شیر ببر ہے. تو کیا یسوع مسیح شیر ہیں؟ تو آپ سمجھیے ان باتوں کو. تمثیلوں میں بات کی، میں آپ کو اور بھی بہت ساری مثالیں دے سکتا ہوں لیکن میرے خیال سے یہ کافی ہیں. خداوند یا تمثیلوں میں اور معموں میں بات کر رہا ہے. کیا کر رہا ہے؟ تمثیلوں میں بات کر رہا ہے. اب جب یسوع مسیح نے کہا کہ میں نے آرام کیا، خداوند خدا رب الافواج رب العالمین حی القیوم قدیم الایام جو کہہ رہے ہیں کہ میں نے آرام کیا، آرام کرنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہمیں بتا رہا ہے، آرام. اور آرام لفظ کو جب آپ عبرانی زبان میں دیکھتے ہیں تو وہاں پہ لفظ شبات لکھا ہوا ہے، وہاں پہ لفظ کیا ہے؟ سبت لکھا ہوا ہے. تو خیر آپ اس چیز کو سمجھیے گا کہ 7ویں دن کو خداوند خدا نے اپنی خدمت کے لیے بنایا ہے. اور اگر آپ کہتے ہیں کہ جی خدا نے آرام کیوں کیا، تو ٹھیک ہے، وہ یہ کہنا چاہ رہا ہے کہ بھائی میں اپنے آپ کو کہہ رہا تھا چلو تسی بھی کر لیا کرو. سمجھیے گا ذرا بات کو، کنفیوز مت ہوئیے گا. خداوند خدا یہاں معموں میں بات کر رہا ہے. کیا بات کر رہا ہے؟ معموں میں بات کر رہا ہے. ہوشیہ نبی کی کتاب جب آپ پڑھتے تو وہاں پر خدا کہتا ہے کہ میں گھن کی طرح قوم بنی اسرائیل کو چٹ کر جاؤں گا. گھن کسے کہتے ہیں؟ کیڑا، دیمک. تو کیا خدا کیڑا تو نہیں ہے؟ اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ بائبل مقدس میں سلاطین کی کتاب میں لکھا ہے کہ میں قوم بنی اسرائیل کے ساتھ ایسا کروں گا کہ جیسے تھالی کے اندر جو بھی ہوتا ہے اچھا پکا ہوا وہ سارا انسان چٹنی کر جاتا اور پنجابی چ کہتے ہیں تھالی منہ دی مار دیندا. میں قوم بنی اسرائیل نہ انج کراں گا. اس کا کیا مطلب ہے؟ خدا معموں میں بات کر رہا ہے. تو لکھا ہے خدا نے آرام کیا، یا لفظ یہاں پہ لکھا ہے آرام. ایک اور لفظ آپ کو بتاتا ہوں میں، بائبل مقدس میں 3 جگہ، خروج کی کتاب میں 2 بار اور پہلے تواریخ میں 1 بار لفظ اللہ آیا ہے. اس کو ریسنٹلی دنوں میں ہم نے کافی ڈسکس کیا. اس پہ میں 2 سے 2.5 سال پہلے خدا نے ہمارے اوپر یہ کلام خدا کھولا ہوا تھا. تو وہ جب آپ اوریجنل متن میں دیکھتے ہیں تو وہاں لفظ ایلوہیم لکھا ہوا ہے یا الہ لکھا ہوا ہے. کیا لکھا ہے؟ ایلوہیم یا الہ یعنی گاڈ لکھا ہوا ہے. تو وہ رد و بدل یہاں ہو جاتا ہے ٹرانسلیشن میں. کبھی بتاؤں گا میں آپ کو یہ کس نے کیا، کون کرتا ہے، کیوں کرتا ہے. لیکن ہمارے لیے اچھا ہے کہ ہم اس کلام خدا کو اور پڑھیں، گہرائی میں جائیں. تو عزیزو ہم اسی سوال پہ ہیں کہ کتاب مقدس میں جو لکھا ہے میں نے آرام کیا، پھر خدا نے کیا کیا؟ آرام کیا. خدا تو تھکتا ہی نہیں ہے، خدا تو روح ہے. یسوع مسیح کہتے ہیں ہم کام کر رہے ہیں، ہم زبور گاتے ہیں، تیرا راکھا نہ کدی انگلاوے، تیرے رب نو کدی نیندر نہ آوے. تو پھر یہ کائے کا آرام ہے؟ عزیزو یاد رکھیے گا. اچھا کئی لوگ کہیں گے، ذہن میں سوال آئے گا کہ یسوع مسیح کی بات کرتے ہیں تو یہ ہے کہ یسوع مسیح تو انسان تھے. تو ٹھیک ہے، وہ ایک الگ بات ہے. انسان بن کے وہ زمین پر آئے تو انسانی جسم کو یہ ساری چیزیں تھیں، لیکن انہوں نے ڈبل پرسنالٹی رکھتے ہوئے یہ بھی بتایا کہ میں انسان ہوتے ہوئے خود اپنے باپ کے تابع ہوں، تم بھی ہو جاؤ. لیکن خدا ہوتے ہوئے میں آج بھی کام کرتا ہوں، آسمان پر جانے کے بعد بھی کام کرتا ہوں. تو یہ خدا ہی کر سکتا ہے، بندے کی ہر واسطی کام نہیں، نہ کہ فرشتے دے کام دی. اور تیسری کریچر جو تیسری پرسنالٹی ہے وہ خدا ہی ہوتی ہے. انسان ہے، فرشتہ ہے، جانور ہے یا خدا ہے. یہ 3-4 پرسنالٹیز ہے. تو یہ جو صفت ہے یہ خدا کی ہی ہے. اب آپ آتے ہیں، خدا کہتا ہے 7ویں دن کیا کیا؟ آرام کیا. اوریجنل متن میں لکھا ہے 7ویں دن سبت
کیا، یعنی خدا نے 7ویں دن کو سبت ٹھہرایا، اسے مقدس ٹھہرایا۔ اب سوال دو جو پیدا ہوتے ہیں ان میں سے پہلا تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ آرام کیوں کیا؟ کیا وہ تھک گئے تھے؟ نہیں عزیزو، یہ آپ کے لیے اور میرے لیے ہے، یہ آپ کے لیے اور میرے لیے ہے۔ اور زندہ خدا کی قدرت کو دیکھیے، جڑے یسو مسیح نو نہیں مانتے، جڑے خدا نو نہیں مانتے، جڑے بائبل نو کہندے نے بدل گئی ہے، تے بھائی پھر 7 دن جا کے کرو نا کام۔ کیوں ایک دن چھٹی کرتے ہو؟ چاہے جمعے کی کرو یا چاہے اتوار کی کرو یا چاہے ہفتے کی کرو۔ تواڈے 7 دن کیوں نے؟ 8 دن لیاؤ، 9 دن لیاؤ، 10 دن لیاؤ۔ 4200 ایمان، عقیدے، مذاہب ہیں اس دنیا کے اندر، لیکن یاد رکھیے گا ان میں سب میں 7 ہی دن منائے جاندے نے پوری دنیا چ۔ کیوں بھئی؟ آپ تو کہتے ہیں کہ بائبل بدل گئی ہے، دنیا کے کئی مذاہب کہتے ہیں کہ بائبل تو جھوٹی ہے، تو پھر آپ کے 7 دن کیوں ہیں؟ یہ تو صرف لکھا ہی بائبل کے اندر ہے اور شروعات میں لکھا ہے۔ آپ کے 7 دن کیوں ہیں؟ آپ 8 کر لیں، آپ 9 کر لیں، آپ 20 کر لیں، آپ 3 کر لیں، آپ 4 کر لیں، لیکن نہیں، ہم نے کرنے بھی ساتھ ہی، اور یہ جھوٹی بھی ہے کتاب، یہ بدل بھی گئی ہے۔ تو کیا ماجرا ہے بھائی؟ کس کو بیوقوف بنا رہے ہیں؟ اپنے آپ کو بیوقوف بنا رہے ہیں آپ۔ پھر ایک دن چھٹی بھی یہاں کرنی ہے۔ اب چھٹی پر آ جاتے ہیں ہم۔ میرے خیال سے آپ کو کلیئر ہو گیا ہوگا کہ آرام کا مطلب کیا ہے۔ خدا آرام روم کوئی نہیں جے کرتا، نہ انہوں لوڑ ہے آرام دی، تانوں تے مینوں آرام دی لوڑ ہے جے۔ تے آرام کر کے پورا دن کراڑے نہیں مارتے رہنا، ستے ہی نہیں رہنا، آرام کر کے اس کا کام کرنا ہے۔ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں، اس پورے سوال میں سے ایک اور بھی سوال نکلتا ہے کہ خدا کہہ رہا ہے نہ تیرا لونڈا نہ تیری لونڈی کوئی بھی کام نہ کرے، نہ تیرا غلام، نہ تیرا بھائی، نہ بہن، بہت A to Z کوئی نہ کام کرے۔ اور آگے چل کے آپ دیکھتے ہیں سشنا کی کتاب ہے، وہاں پر تو یہ لکھا ہے کہ تیرے چولہے بھی نہ جلن، تیرے چولہے بھی نہ جلن۔ اس کو ہم نیکسٹ دیکھیں گے اگلے پارٹ میں کہ اس سوال کا پھر کیا مطلب ہے، لیکن ابھی اسی پہ رہیے گا۔ آرام جو وہ کہہ رہا ہے، اب آرام کرنا کس دن ہے؟ ایک اور سوال نکلتا ہے، سسٹر نے ایک اور سوال پوچھا تھا کہ 7ویں دن بھی برکت کیوں دیتی؟ یہ میں نے خیر پہلے میں بھی ڈسکس کیا تھا، لیکن تھوڑا سا ہی کیا تھا، لیکن میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ جو برکت کا سلسلہ ہے نا عزیزو، یاد رکھیے گا یہ کسی فرشتے کے لیے نہیں ہے، برکت کا سلسلہ کسی جانور کے لیے نہیں ہے۔ خدا کی حضوری میں یہ سب ہوں گے، خدا ان سب سے محبت کرتا ہے، آپ سے، مجھ سے، ان سے، سب سے محبت کرتا ہے، فرشتوں سے، جانوروں سے، لیکن برکت کا جو سلسلہ ہے نا وہ انسان کے لیے ہے۔ خدا نے 7ویں دن کو مقدس ٹھہرایا اور اسے برکت دی، کیونکہ برکت کا سلسلہ ہے جو انسان سے منسلک ہے، انسان سے منسلک ہے۔ کبھی میں جانوروں پہ کلام کروں گا کہ خدا جو جانوروں سے محبت کرتا ہے نا، میں کہتا ہوں سلام ہے زندہ خدا کو، جو کیڑوں سے محبت کرتا ہے، جو پرندوں سے محبت کرتا ہے، کیونکہ اس کی بنائی ہوئی ہر ایک چیز اس کی ہے، اس کا باپ وہ ہے۔ اور جب ہم بے گناہ ان کو بے عزت کرتے ہیں تو پھر سوچئے گا ہمارا کیا ہوگا۔ نوح سے یاد کریے گا وعدہ کیا کیا تھا کہ میں جانور کے خون کا بدلہ بھی تیرے سے لوں گا۔ کیوں؟ ان میں جان نہیں ہے، ان میں خون نہیں ہے، ان کو درد نہیں ہوتا، وہ منمناتے نہیں ہیں، وہ دھاڑتے نہیں ہیں، وہ بولتے نہیں ہیں، ان میں احساسات نہیں ہیں، ان میں فکر نہیں ہے، ان میں محبت اور نفرت نہیں ہے، سب کچھ ہے۔ تو خیر یہاں پر 7ویں دن ہی کو کیوں برکت دی گئی؟ عزیزو پچھلے پارٹ کو دوبارہ سے یاد کیجئے، اس میں نے آپ سے کہا تھا کہ 6 دن جب خدا نے آدم کو بنایا، اپنے بیٹے کو بنایا، تو اس سے ڈائریکٹ 7ویں دن کے اندر انٹر کیا۔ اب اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں ہے کہ خدا نے باقی 6 دنوں کو برکت نہیں دی، باقی 6 دنوں کو بھی تو دیکھیں کتنی محبت سے، پیار سے بنایا، لیکن جب آدم کو بنایا اس نے اپنے ہاتھوں سے بنایا، باقیوں کو ہاتھوں سے نہیں بنایا، اس کو اپنے ہاتھوں سے بنایا، اور ہاتھوں سے بنانے کے بعد یہ کہ شاہکار تھا، اور اس کو ڈائریکٹلی خدا نے انٹر کیا کہاں پر؟ خدا نے ڈائریکٹلی انٹر کیا اپنے شبیت کے اندر، اپنے گھر کے اندر، یعنی کہ یہاں سے برکت مقدس کس کو ٹھہرایا؟ سنیے گا غور سے، مقدس اور برکت کس کو دی؟ کس کو ٹھہرایا مقدس؟ برکت کس کو دی؟ 7ویں دن کو، یعنی کہ آدم جویں 6ویں دن پیدا ہویا ہے اوویں پیر رکھ دی، 7واں دن شروع ہو گیا۔ خدا دی عبادت کرے تو برکت بھی لے گا، تو وہ مقدس بھی ٹھہرایا جائے گا۔ خدا دی عبادت کی ہے، ہفتے نو چرچ جانا، اتوار نو چرچ جانا، یہ قطعی نہیں ہے بھائی، یہ خدا کی برکت نہیں ہے۔ خدا کی برکت یہ ہے داؤد کی طرح دن میں 7 بار اس کی عبادت کرو، آپ کو چرچ کی تو ضرورت ہی نہیں ہے۔ خدا کی برکت یہ ہے کہ آپ ڈینیل کی طرح دن میں 3 بار، یہ پرانے عہد نامے کے میں آپ کو بتا رہا ہوں حوالے،
ਡੈਨੀਅਲ की तरह दिन में 3 बार उसकी इबादत करो। तो मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਾਂਗਾ ਜੇ ਦਾਊਦ ਨਾਲੋਂ ਬਹੁਤੀ ਬਰਕਤ ਲੈਣੀ ਜੇ ਤੇ ਫਿਰ ਦਿਨ 'ਚ 8 ਵਾਰ ਕਰੋ। ਡੈਨੀਅਲ ਨਾਲੋਂ ਬਹੁਤੀ ਬਰਕਤ ਲੈਣੀ ਦਿਨ 'ਚ 4 ਵਾਰ ਇਬਾਦਤ ਕਰੋ। ਇਹ ਸਾਡੇ 'ਚ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਸਾਨੂੰ ਨਿਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਹੀ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ। पढ़िए ना खुदा के कलाम को, छोड़िए ना बुरे कामों को और आइए खुदा की तरफ। पढ़िए खुदा के कलाम को, खुदा के कलाम को पढ़ें, उसमें जो लिखा है वो करें, तभी आप मुक़द्दस ठहराएंगे, तभी आप पाक ठहराएंगे, तभी आपको बरकत मिलेगी। वरना आप और मैं जो बरकतें लेके घूम रहे हैं ना, कई डॉक्टरों के पास है, कई हकीमों के पास है और कई मालदार लोगों के पास है, और उनके पास जो कई बरकतें हमारे पास तो है भी नहीं। क्यों फ़र्क है? क्या हम दुनिया के नूर हैं? नहीं अजीज़ों, हमने सब्बत को हफ्ते और इतवार पर ही मुंसलिक कर दिया है। और मैं ईमान रखता हूँ इन दोनों सवालों के आपको जवाब मिल गए होंगे। फिर भी कोई समझ ना आए तो आप ज़रूर पूछ सकते हैं। अब हम बढ़ते हैं कि सब्बत का दिन है कौन सा, सब्बत का दिन है कौन सा। तो अजीज़ों सुनिएगा, ये बड़ा एक ज़बरदस्त मेरे सामने जो मेरे दिल में था, मैंने आपके सामने रखा कि सब्बत का दिन है कौन सा। इसके बाद हम ये भी देखेंगे कि 613 हुक्म हैं, उन 613 हुक्मों में से जो 10 हुक्म ही क्यों खुदा की टैबलेट्स पर लिखवाए गए। ये भी एक बड़ा लाजवाब सवाल है कि बाइबल में तो 613 टोटल हुक्म हैं, तो ये 10 हुक्म ही क्यों लिखवाए गए। अब मैंने तो ये काउंट नहीं किए कितने हुक्म हैं, क्योंकि मेरी आदत है मैं हर एक चीज़ को काउंट करके फिर ही सामने बताता हूँ। बड़े बड़े स्कॉलर्स ये कहते हैं 613 है, तो मैं तो अभी ईमान नहीं रखता 613। हाँ, मुझे ये पता है सैकड़ों हैं, 100 में आते हैं, 200 भी हो सकते हैं, 300 भी हो सकता है, 500 600 हो सकता है, 600 से ज़्यादा हो सकता है 600 से कम हो, लेकिन मुझे इतना पता है ये सैकड़ों में है। तो सवाल ये किया गया था कि ये 10 हुक्म ही क्यों तख्ती पर लिखे गए। हुक्म तो बहुत ज़्यादा है, और मेरा ईमान है पैदाइश से लेकर मुकाशफा तक ये हुक्म ही हुक्म है सारे। और शरीयत में और बाइबल में तो कोई फ़र्क ही नहीं है, जहाँ जहाँ खुदा है वहाँ वहाँ वो बोला है, और जो बोला है वो हुक्म बन चुका। तो सुनिएगा गौर से इस कलाम खुदा को, इस हुक्म को हम बाद में देखेंगे। अब आते हैं एक बार फिर से कि सब्बत का दिन है कौन सा, बरकत किस दिन से जुड़ी है क्या। मैं आपके सामने अब प्रैक्टिकल बात करने को, अभी हम रूहानी बात को ज़रा साइड पे करते हैं, जिस्मानी बात में आपसे करने को। याद रखिएगा खुदा का कलाम जिस्मानी भी है और रूहानी भी है। जिस्मानी आराम करना है, आराम करके करना की है। मैं आपको ये भी बताऊंगा आराम पूरा दिन क्यों करना है, कैसे करना है, किस तरह करना है। लेकिन सुनिएगा ज़रा, सब्बत का दिन है कौन सा, आज पहले इस कन्फ्यूजन को भी क्लियर कर लें। मेरे साथ आप देखते हैं चारों अनाजील को, अनाजील अरबा को, मती रसूल की इंजील, मरकस रसूल की इंजील, लूका रसूल की इंजील, यूहन्ना रसूल की इंजील। अगर आप गैर कौमों के सामने पढ़ेंगे तो वो बोलेंगे ये लूका की इंजील है, आप तो कहते हैं ये यीशु मसीह की इंजील है, यानी यीशु मसीह की खुशखबरी है। तो उनके सामने आपने कोशिश करना ये पढ़ना है कि यीशु मसीह की इंजील मुक़द्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई, या फिर आपने कहना है लूका रसूल की मार्फत लिखी गई यीशु मसीह की इंजील। तो सुनिएगा, इन चारों अनाजील के जब आखिरी अबवाब को आप पढ़ते हैं तो उनमें आपको कई ऐसे हवाला जात मिलेंगे जहाँ से आपको पता चलेगा कि आज जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल में, संडे, मंडे, ट्यूसडे में, यानी दिनों में सब्बत का दिन कौन सा आता है। आज ये गहरे वेद को खोलते हैं। मेरे साथ आप देख सकते हैं मत्ती की किताब, उसका 28वां बाब और उसकी पहली आयत में लिखा है, और सब्बत के बाद हफ्ता के पहले दिन खूब फूटते ही मरियम मगदलीनी और दूसरी मरियम कब्र को देखने आईं। अब आपने ज़रा गौर करना है कुछ चीज़ों पर। गौर किस चीज़ पर करना है कि सब्बत का दिन कौन सा है आज के ज़माना में, अभी में हफ्ता है, ये इतवार है। और सेकंड आपने गौर ये करना है कि अगर ये दोनों दिन कौन नहीं है तो फिर कौन से हैं। अब आप सुनिएगा, मैं आपसे जिस्मानी बात कर रहा हूँ, प्रैक्टिकल बात कर रहा हूँ। यहाँ पर हमें मत्ती रसूल की इंजील में आखिरत में हमें मिलता है, जब यीशु मसीह की कब्र खाली थी तो वहाँ पे हमें आयत मिलती है 28वां बाब उसकी पहली आयत, और सब्बत के बाद हफ्ते के पहले दिन। फिर से, सब्बत के बाद हफ्ते के पहले दिन। याद रखिएगा, ये जो हफ्ता लिखा हुआ है, हफ्ता सैटरडे की बात नहीं हो रही, ये हफ्ता सैटरडे की बात नहीं हो रही। ये पूरा जो वीक है ना, पहला दिन, दूसरा दिन, तीसरा दिन, चौथा दिन, पांचवा दिन, छठा दिन, जो सातवां दिन यानी सब्बत है, जो हफ्ता जिसको पूरा वीक कहते हैं हम लोग, ये उस वीक की बात हो रही है। सैटरडे की बात नहीं हो रही, ये वीक की बात हो रही है। यानी वीक का जो आखिरी दिन है वो सब्बत का है। आप कैसे, वीक का आखिरी दिन सब्बत कैसे?
आपने पढ़ा नहीं पहले दिन क्या बनाया, दूसरे दिन क्या बनाया, तीसरे चौथे पांचवें छठे दिन और सातवें दिन क्या है, सब्बत है। तो इसी तरह मत्ती रसूल की 28वीं बाब उसका पहले आयत में देखिएगा, और सब्बत के पहले दिन खूब फूटते, सब्बत के बाद हफ्ते के पहले दिन, सब्बत के बाद हफ्ते के पहले दिन, ये आपने गौर करना है और आपने नोट करना है। सब्बत का दिन और हफ्ते का दिन एक ही है। सैटरडे की बात नहीं कर रहा, वीक की बात कर रहा हूँ। सब्बत का दिन और हफ्ते का दिन, यानी कि 6 दिनों के बाद जो 7वां दिन है, हफ्ते का आखिरी दिन जो है, वो सब्बत का ही है। तो ये सब्बत और हफ्ता जो है, वीक जो है, वीकली जो है, एंड ऑफ डेज जो है, वीकेंड जो है, वो सब्बत का दिन है और उसे हफ्ते का दिन भी कहा जाता है, आखिरी दिन भी कहा जाता है। आगे लिखा है उसके पहले दिन पूं फूटते, उसके पहले दिन पूं फूटते, यानी कि यीशु मसीह जो इतवार को जिंदा हुए थे, आप और मैं मानते कि नहीं? बिल्कुल लिखा हुआ है भाई, बाइबल में लिखा हुआ है कि यीशु मसीह सब्बत के पहले दिन, यानी हफ्ता के पहले दिन, यानी 7वें दिन के पहले दिन, 7वें दिन के बाद पहला दिन कौन सा आता है? 7वें दिन के बाद पहला दिन इतवार का आता है। आपको प्रैक्टिकली आज के कैलेंडर के हिसाब से बता रहा हूँ, इतवार का आता है पहला दिन। तो 7वां दिन कौन सा हुआ? सब्बत का दिन कौन सा हुआ? हफ्ते का दिन हुआ। कौन सा हुआ? हफ्ते का दिन हुआ। इसी तरह आप देखते हैं मरकस की इंजील उसका 16वां बाब उसकी पहली आयत में लिखा है, सब्बत का दिन जब गुजर गया, यानी हफ्ते का दिन जब, वीकली दिन जो है वो गुजर गया, सब्बत का दिन जब गुजर गया, तो अजीजों आगे आप देखते हैं बहुत ही खूबसूरत आयत मुकद्दसा है कि सब्बत